جتھے جتھے بھی جگہ ملدی ہے اوتھے آ کے بیٹھ جاؤ اج جی میم کی نام ہے تہاڈا تے اج جڑی پولیس والوں دھکا مکی کیتی ہے سچ کال سارے نو میرا نام سمرن ہے گا تے اج اسی شانتمئی پردرشن کر رہے سیگے پر مینوں لگدا ہے کہ شانتمئی پردرشن تے گنڈا گردی پردرشن چ کوئی ڈفرنس نہیں رہ گیا اہی شانتمئی پردرشن کر رہے ساڈے ہتھاں چ کچھ وی نہیں انہاں نے انی دھکے شاہی کیتی نہ انہاں نے بزرگ دیکھے نہ انہاں نے بچے دیکھے نہ عورتاں دیکھیا دھکے شاہی شروع کرتی دھکے مارنے شروع کرتے مکیاں ماریاں شروع کرتیاں لوگ ڈگن دے انہاں نوں کوئی فرق نہیں پی رہے تھے کسان ایک کسان مزدور جڑے آ انہوں وہ ڈگ گئے سکے انہوں نے چکر آ گئے واہگرو جی کا خالصہ واہگرو جی کی فتح میں گردیپ سنگھ پنڈال آگو پنجاب کسان یونین باغی تے لطیف پورا موڑ وسیبا مورچہ جہاں اج اہ شانتمئی طریقے نال 26 دسمبر جڑا سنویدھان دے دیوس منایا جا رہا وہ سندرب کے اسی سٹیڈیم جا رہے سی اج سٹیٹ دا راج اپنے راجپال نوں ملن دا وی ساڈا پروگرام سی پل پولیس پرشاسن نے جدہ اسی کوئی اتوادی ہوں کوئی کھاڑکو ہوں اس طرح بیریکیڈنگ کرتی اینی بیریکیڈنگ تو بارڈر کے اوپر بھی نہیں ہوں پر سانو ملن نہیں دیتا گیا سانو شانتمئی روس پردرشن اپنی گل رکھن کا بھی ادھکار نہیں سا اہم پوچھنا چاہتے سی کہ انہوں لوگوں کا جڑے سنویدھان کہتے ہیں سنویدھان کرتے ہیں انہوں لوگوں کا سنویدھان کتنے گیا ہوں اسی اگلا ایکشن جڑا اگلا ایکشن دے جا رہے ہیں جہاں جمنی چوڑا جلندر آ رہی ہیں وا وہ اسی 2 تاریخ تو اسی سمے وائز 2-3 دنوں کے فرق کے نال ایم ایل اے کے گھر گھیرانے
ਐਮ ਐਲ ਏ ਦੇ ਘਰ ਕੇ ਰਾਂਗੇ ਤੇ ਹਲਕੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਪੋਲ ਖੋਲ ਰੈਲੀਆਂ ਕਰਾਂਗੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਟੂ ਵਨ ਇੰਡੀਆ ਚੈਨਲ ਐਂਡ ਨੈਵਰ ਮਿਸ ਐਨ ਅਪਡੇਟ